अस्सलाम अलैकुम। आपने मॉन्यूमेंटल की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है। झूठ का पलंदा राना सनाउल्लाह ने कहा जी इससे बड़ा फ्रॉडिया ही कोई नहीं है, इससे बड़ा झूठा और फ्रॉडिया कोई नहीं है। तो इसकी तफसीलात आपको बताते हैं। इमरान खान को गोलियां लगी हैं, क्या हुआ है, एक गोली, फिर 2 गोलियां, फिर 3, फिर 4, इंशाल्लाह कल 5, परसों 6, इस तरह बढ़ती जाएंगी। ठीक है, तो आपको सारी तफसील बताते हैं। और ये मेरी प्यारी नवासी आ गई है आपको सलाम करने के लिए। चलो सलाम करो। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा बताओ कब है आपकी आपकी बर्थडे कब है? मेरी बर्थडे 8 नवंबर को 8 नवंबर को 8 o'clock पे है। नहीं 8 नवंबर को है। 8 नवंबर को है जी। ये आप कितने साल की हो जाएंगी? 5 years 5 year old। हैप्पी बर्थडे टू यू। ठीक है, ओके बाय करो। बाय चल बाय। ओके अब जाए मैं बाकी। अच्छा जी दोस्तों, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ना, आप यकीन करें ये मुझे पहले भी पता था। बातें तो वही हैं, बातें तो दोहराने की जरूरत ही नहीं है, वही बातें हैं, सारी वही बातें हैं जो इमरान खान पहले रोजाना ये करता रहा है। कहते हैं मुझे पहले ही पता था कि ये जनाब मेरे ऊपर हमला होगा और ये सारा कुछ होगा। ठीक है, तो ये उसके राना सनाउल्लाह ने उसका जवाब दिया है कि ये बिल्कुल झूठा है, फ्रॉडिया है, धोखेबाज है। इसने हमारे ऊपर हर बंदे के ऊपर केस किए हैं। 15 किलो का तो राना सनाउल्लाह के ऊपर केस किया है। राना सनाउल्लाह ने उसको करारे जवाब दिए हैं। आज करारे जवाब जैसे मैं चाहता हूं ना वैसे ही दिए हैं। और दोस्तों पहले मैंने आपकी वीडियो बनाई थी कि मुझे बहुत सारे फोन आ रहे हैं कि जनाब इमरान खान ने ना FIR करवाई है, ना मेडिकल करवाया है सरकारी अस्पताल से। FIR के लिए जरूरी होता है ये सीधा अपने शौकत खानम, ये उसका शौकत खानम का अस्पताल थोड़ा ही है, उसने तो ये दफ्तर और घर बनाया हुआ है। वहां मीटिंग हुई है, अस्पतालों में मीटिंग होती है, ये इसने अपने बाप का घर बनाया हुआ है। वहां पे मीटिंग जहां पे कर रहा है लोगों को गुमराह करने के लिए कि मैं जब ठीक हो जाऊंगा तो मैं फिर दोबारा कॉल दूंगा। तू करता रहे, तूने फेस सेविंग के लिए ये सारा ड्रामा किया है, वरना ब्रश तुझे लगता है ना असली वाला तो तू आज इस दुनिया में ना होता। और बिल्कुल कोई साजिश में मुलव्वस नहीं है, ना राना सनाउल्लाह, ना शहबाज शरीफ, ना जनरल फैज और जनरल फैसल, कोई मुलव्वस नहीं है इसमें। उसी बंदे की जाती प्लानिंग थी जिसने कह दिया था कि मैंने इसको क्यों मारा है। हम उसको दोहराना नहीं चाहते, लेकिन वो इमरान खान करता रहा है। मैं इमरान खान को कहता रहा था कि भाई एक्सक्यूज कर लो, कौम से माफी मांग लो, तेरी जबान फिसल गई है तो माफी मांग लो, लेकिन इसने कभी माफी नहीं मांगी। ठीक है, तो आज उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो बिल्कुल वही है, उसमें कोई फर्क नहीं है। मैं सड़कों पे निकलूंगा और तू है ही सड़क छाप, निकलता रहे सड़कों पे। अब आए जी इसकी गोली की हकीकत। पहले कल आप सबको पता चला था ना कि एक गोली लगी है, ठीक। फिर रात को हुआ जी कि उसको एक रान के ऊपर भी गोली लगी है, एक टांग के ऊपर 2 गोलियां लगी है, ठीक। फिर आया कि जी उसकी दोनों टांगों पे एक एक गोली लगी है, ठीक। और अभी इमरान खान के बकौल के उसको 4 गोलियां लगी हैं। इससे बड़ा कोई फ्रॉड हो सकता है? यकीन करें, मैं इंतहाई बावसूख जराए से आपको कह रहा हूं कि इमरान खान को कोई एक गोली भी नहीं लगी। पहले मैं कह रहा था ना लोगों की राय है, अब मैं आपको बता रहा हूं इसको एक गोली नहीं लगी। ये जब ऐसे करके बैठा है, इसको इधर एक पतरी लगी है, ट्रक की पतरी छोटी सी लगी है बस, और कुछ नहीं लगा है इसको। और फैसल जो फैसल है वाडा, मैं कह देता हूं फैसल जवेद, उसको भी कोई गोली नहीं लगी। ऊपर कंटेनर पे गोली किसी को लगी ही नहीं। ये ड्रामे कर रहे हैं कि मेरे ऊपर 2 ब्रस्ट मारे गए हैं, तुम इतना ब्रस्ट सहने वाला। बिल्कुल फ्रॉड, धोखा है कौम के साथ, बिल्कुल दज्जाली फितना है, बिल्कुल ये ज़हन में रख लो। और जो उसके लिए निकल रहे हैं वो भी खुदा का खौफ करे। राना सनाउल्लाह ने चैलेंज दिए कि आए
میڈیکل رپورٹ کہیں کسی بھی گورنمنٹ ہسپتال سے کروا کے آئیں, اپنے ہسپتال کے علاوہ کہیں سے بھی کروا کے آئیں. اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ ایف آئی آر درج کرانے کے لیے آپ کو گورنمنٹ سے وہ میڈیکو لیگل لینا پڑتا ہے. وہ ایک سرٹیفکیٹ دے دیں کہ اس کا اتنا گہرا زخم ہے, اتنے اس کے اندر گولی ہے, اس کا اتنے ضربے اتنے کا چوڑا ہے, اتنا لمبا ہے, وہ کرنا پڑتا ہے. اس نے نہیں کرایا کیونکہ دھوکہ تھا, فراڈ تھا. ابھی کہہ رہا تھا نا جی میرا خون زیادہ بہ جاتا تو میں مر جاتا 20 منٹ میں. تو کتنا ٹائم لگا تجھے گجرات سے ادھر آنے میں؟ گجرات سے ادھر آنے میں کتنا ٹائم لگا ہے؟ 2 گھنٹے سے زیادہ لگا ہے تیرا ٹائم. اور تو آرام سے سیدھا اسپتال گیا ہے, اور آج وہاں نیلا سوٹ پہن کے تو آ گیا بالکل بین لگا کے. بالکل جھوٹ ہے یہ, 100% جھوٹا انسان ہے جو کہتا رہا ہے قمر جاوید باجوہ کو کہ میں تجھے تا حیات صدر بنا دوں گا, آپ میری حمایت کرے. جو یو ٹرن لیتا رہا ہے سب کے, جس نے سارے لوٹے اکٹھے کیے ہوئے ہیں اور کہتا ہے جی میں انقلابی لیڈر ہوں, یہ اس کی بات ہم مان لیں؟ اس کی بات مان لیں؟ بالکل اس کی کوئی بات ماننے کے لائق ہے ہی نہیں. بالکل کوئی اس کو گولی نہیں لگی, یہ ذہن میں رکھ لو. اس کو وہی ایک پتری سی لگی ہے جو کنٹینر کے اوپر ایسے یکدم بیٹھے ہیں نا لگی ہے, اور اس کو فیصل جاوید کو ادھر وہ کسی کی ایسے مندری لگی ہے, جو رنگ نہیں پہنتے یہ ایسے وہ لگی ہے. بس کوئی کسی کو گولی کنٹینر کے اوپر لگی نہیں ہے, ورنہ یہ فیصل ڈبو اینڈ کمپنی سارے جو ہے نا ڈھیر ہوتے برسٹ کے سامنے. کوئی بھی نہیں مرا. کون مرا ہے؟ وہ مرا تو بیچارہ وہ جو ایک دکھاتے ہیں بار بار, وہ سڑک پہ مرا پڑا ہوتا ہے ایک بندہ, اور اس کے پاس کوئی بندہ نہیں جاتا اس کو پوچھنے کے لیے. اسی جنونی بندے نے مارا ہے اس نے لوگوں کے دل دکھائے ہیں, بہت سارے لوگوں کے. کوئی اس میں سیاست نہیں ہے, کوئی اس کو نہ کوئی مارنا چاہتا ہے. اس کو کیوں مارنا چاہیں گے؟ یہ مارنے والا ہوتا, اس کا اتنا اثر ہوتا تو اسمبلی سے کیوں آتا؟ اس کے اپنے ساتھی اس کو کیوں چھوڑتے؟ اتنا اس کے اندر بڑی پیغمبرانہ صلاحیتیں ہیں تو اس کے اپنے ساتھی کیوں چھوڑتے؟ 25 پنجاب اسمبلی سے چھوڑ گئے, 22 اس کو قومی اسمبلی سے چھوڑ گئے. انہیں سب کو پتا ہے کہ یہ بہت بڑا لوٹا ہے, یہ بہت بڑا فراڈی ہے, بہت بڑا دھوکے باز ہے. اس کی کسی بات کو قابل اعتبار نہیں ہے. یہ ریحام خان سے پوچھیں, جمائمہ سے پوچھیں, اس کے تو گھر کی شادیں ایسی ہیں کتے پالنے والے کی. یہ ولی اللہ اس کو سمجھے ہوئے تم نے. 12 کتے اس نے پالے ہوئے اپنے گھر میں, 12 کتے. یہ اس کی کوئی بات ٹرسٹیبل ہے ہی نہیں بالکل. مدینہ شریف میں اس نے نعرے لگوا دیے نواز شریف کے خلاف. چور ڈاکو کے علاوہ کوئی کرتا نہیں ہے. نجی محفلیں میں اتنی گندی اس کی محفلیں ہیں کہ ہم آپ کو بتا نہیں سکتے. آپ کہتے ہیں کہ یہ ولی اللہ ہے. مجھے جی 4 گولیاں لگی ہیں تو کراؤ نا تحقیق. رانا ثناءاللہ نے تو کل ہی کہہ دیا تھا کہ JIT ہونی چاہیے غیر جانبدار. وہ کرے, آئے, دیکھے. شرط یہ آپ کہہ لیں کہ اس کو ایک گولی بھی نہیں لگی. اس نے صرف وہ ایک ڈرامہ کیا ہے, وہ ہوائی فائرنگ کی ہے, اس نے ڈرامہ کیا ہے. اور کون سیریس زخمی ہوا ہے؟ بتائیں کون سیریس زخمی ہوا ہے؟ جاوید فیصل تو آج بھی اس کی وہ ادھر وہ اتار رہا تھا اس کے مائک وغیرہ, وہ بھی ٹھیک ٹھاک پھر رہا ہے. کون زخمی ہوا ہے کنٹینر کے اوپر؟ بتائیں. وہی نیچے اس کو ہوا ہے, بس جو نیچے ہوا ہے وہی ہوا ہے, اور کوئی بھی نہیں ہوا ہے ان کا زخمی. یہ سب فراڈ ہے اپنے آپ کو کیش کروانے کے لیے, ہمدردیاں لینے کے لیے لوگوں کی, کہ دیکھو جی میرے اوپر 4 گولیاں لگی ہیں. اور FIR درج نہیں ہو رہی. کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں اس نے میڈیکل کرایا ہی نہیں. اتنا بڑا واقعہ ہوا, FIR نہیں ہونی چاہیے تھی. سمجھ لے لوگوں, نہ سرکاری ہسپتال میں گیا ہے, نہ FIR درج کرانے تھانے میں گیا ہے, تقریر کرنے کے لیے آ گیا ہے. تقریر کرنے کے لیے آ گیا ہے کہ جناب سڑکوں پہ رہو. تمہارے پہلے دن سے بھی یہی مطالبہ تھا جو تو آج کر رہے نا, کہ شہباز شریف استعفیٰ دے, رانا ثناءاللہ استعفیٰ دے. یہ تو تیرا پہلے دن کا مطالبہ ہے. کیوں استعفیٰ دے؟ میں کہتا ہوں 1 سال کی ایکسٹینشن لے, تاکہ پتہ لگے کہ یہ عمران خان کس طریقے سے لوگوں کو بلیک میل کرتا رہا ہے.
آج رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل کرارے جواب دیے ہیں اور صحیح جواب دیے ہیں. اس لیے اس کا جب ایک بندہ جھوٹا ثابت ہو جائے نا تو اس کو پھر سچی بھی آ جاتی ہے. جیسے آپ نے بچپن میں کہانی سنی ہے نا, ایک بندہ شغل کے لیے کہتا تھا شیر آیا مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ, تو لوگ آتے تھے آگے سے ہنستا تھا, کہتا ہے میں نے تو مذاق کیا. دوسرے دن پھر شیر آیا تو تیسرے دن اصلی شیر آ ہی گیا. یہ جو آپ ڈرامے کر رہے ہیں نا گولیوں کے تو کبھی اصلی بھی اس طرح آ جائیں گی, کیونکہ جھوٹ کے کوئی پاؤں نہیں ہوتے. اور یہ جھوٹا شخص ہے, اس کی مکار شخص ہے, پاکستان میں بدامنی پھیلانا چاہتا ہے. اس کی کسی بات کے اوپر آپ اعتبار نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ, خدا حافظ.